Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستانی ڈراموں کی مشہور ترین اداکارہ ماریا واسطی کو اپنے خوابوں کا شہزادہ آخر کار مل ہی گیا. اداکارہ ماریا واسطی ان دنوں چھٹیاں گزارنے کے لیے لندن میں موجود ہیں جہاں وہ بھرپور انداز میں اپنی چھٹیوں سے لطف اندوز ہو رہی ہیں. اداکارہ نے اپنی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر مداحوں سے ایک تصویر بھی شیئر کی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اداکارہ کو کانچ سے بنا مجسمہ بے حد پسند آیا اور انہوں نے کانچ کے اس مجسمے کو اپنے خوابوں کا شہزادہ کہہ ڈالا. ایک پوسٹ شیئر کرتے ہوئے اداکارہ نے لکھا کہ یہ مجسمہ میرے خوابوں کے شہزادے کا عکس ہے. خیال رہے کہ اداکارہ ہلکے پھلکے انداز میں سوشل میڈیا پر پوسٹیں ڈالتی رہتی ہیں. کچھ عرصے قبل اداکارہ نے اپنے ایک ٹویٹ میں فیصل قریشی کو بھولا کہہ کر پکارا تھا. ماریا واسطی نے باصلاحیت اداکار فیصل قریشی کو بھولا پکارتے ہوئے بول انٹرٹینمنٹ پر خوش رہو پاکستان گیم شو کے آغاز پر مبارکباد دی تھی. صرف یہی نہیں بلکہ ماریا واسطی کے ٹویٹ کے بعد فیصل قریشی نے انہیں زلیخا کہتے ہوئے کہا کہ اوے زلیخا تو بھولی نہیں مجھے. تھینک یو. ماریا واسطی نے فیصل قریشی کو جواب دیا کہ میں تجھے کیسے بھول سکتی ہوں، تیرے پیچھے ہی تو گاؤں سے شہر آئی ہوں. یاد رہے کہ بھولا اور زلیخا پاکستان ٹی وی انڈسٹری کے ماضی کے ڈراما سیریل بھولا فروم ٹوبر ٹیک سنگھ کے کرداروں کے نام ہیں جنہیں فیصل قریشی اور ماریا واسطی نے ادا کر کے نہ صرف یادگار بنا دیا بلکہ مداحوں سے داد وصول کر کے شہرت بھی حاصل کی. Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.